मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। अल्लाह ताला ने आसमान की और आसमान पे चलने वाले रात को जाहिर होने वाले सितारे की कसम उठाई, क्योंकि अब अल्लाह ने यूँ फरमाया कसम आसमान की और रात को जाहिर होने वाले की, तुम्हें क्या पता वो रात को जाहिर होने वाला क्या है। तो जब कोई बड़ी चीज़ होती है ना, तो उसको डिफ़ाइन करने के लिए ये सवाल पूछा जाता है कि तुम्हें क्या पता कि वो क्या है। ये बताने के लिए कि बहुत अजीम शान चीज़ है। चूँकि अन्नजम साकिब, चमकने वाला सितारा जो रात को जाहिर होता है, ये भी अल्लाह की कुदरत का एक बहुत बड़ा नमूना है। इतने बड़े बड़े सितारे हैं कि लाखों ज़मीनें उनमें समा जाएँ। ये तो हमको छोटे छोटे इत्ते से नज़र आ रहे होते हैं। ये खुद अल्लाह की कुदरत के बहुत बड़े करिश्मे हैं। तो अल्लाह ने फरमाया, मैं कसम उठा के कहता हूँ, इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज़, हर नफ्स पे एक हिफाजत करने वाला, कोई हिफाजत करने वाला मौजूद है। तो ये जिन्स है, वो दो भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, तो हैं दो, लेकिन उसको एक से ताबीर किया, क्योंकि है तो मुहाफिज ना वो, तो यानी हिफाजत तुम्हारी हो रही है। हिफाजत से मुराद क्या? तुम्हारे आमाल की हिफाजत हो रही है। कोई फरिश्ता मौजूद है जो तुम्हारे आमाल को नोट कर रहा है। अब कसम और जवाब कसम में मुनासबत क्या है कि जैसे आसमान पे सितारा होता है, नज़र नहीं आता, नज़र रात को आता है, हालांकि दिन में भी मौजूद होता है, इतने बड़े बड़े सितारे। तो ऐसे ही ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ तुम्हें नज़र ना आए वो मौजूद ना हो। तो ऐसे ही फरिश्ते हैं, और बड़ी शान वाले फरिश्ते हैं ये, इनकी जिसामत भी बहुत बड़ी है। फरिश्तों की तो जिसामत इतनी है कि इंसान देखे तो वैसे ही खौफ से मर जाए। तो अल्लाह फरमाते हैं ये भी तुम्हें नज़र नहीं आते, क्योंकि इंसान की आंखों के देखने के उसूल कुछ और हैं, ठीक है ना। वो उन उसूलों पे जो चीज़ आएगी वो नज़र आ जाएगी, जो उन उसूलों पे नहीं उतरेगी वो चीज़ नज़र नहीं आएगी। तो जैसे अल्लाह इतने बड़े बड़े सितारे बना सकता है जो रात को नज़र आते हैं, तो ऐसे ही अल्लाह ने और भी बहुत सी चीज़ें बनाई हैं जो तुम्हें नज़र नहीं आती। तो वो उनमें से एक क्या है? फरिश्ते हैं जो तुम्हारे ऊपर मुतय्यन है। अल्लाह कहते हैं अब भी अगर बात समझ में नहीं आती और तुम्हें यकीन नहीं है कि हम, यानी जब फरिश्ता मौजूद है तो इसका मतलब वो अमाल लिख रहा है, तो लिख क्यों रहा है? ये तकल्लुफ़ क्यों कर रहा है? वो हिसाब व किताब होगा। अगर हिसाब व किताब ना होता तो ये तकल्लुफ़ होता? अरे पूरा कंपनी देखती है ना कि हर चीज़ का हिसाब रखती है ना, फलां की इतनी सैलरी तो लिखी इसलिए जाती है, वक्त पे सैलरी देनी भी है ना उसको। तो लिखा वही काम जाता है जिस पर प्रैक्टिकल लाइफ में उसका कोई असर पड़ने वाला हो। खामखा में थोड़ी लिखा जाता है। तो आपने बेगम को खाना खिलाया, लिख रहे हैं कि 2 रोटी खाई, तो बेगम को गुस्सा नहीं है क्यों लिख रहे हो भाई? क्या 2 से ज़्यादा खाने की इजाज़त नहीं है? नहीं भी इजाज़त, तो फिर लिख क्यों रहे हो? कि वैसे ही नॉलेज के लिए, रिकॉर्ड के लिए। तो ये फजूल सी बात हो जाएगी ना। या तो भाई इसलिए लिख रहे हैं कि भाई आइंदा जो है नोट करूँगा कि इस दफ़ा 2 खाई हैं, तो अगली दफ़ा अगर 3 खाई हैं तो फिर पूछूंगा कि पिछली दफ़ा तो 2 खाई थी, इस दफ़ा आपने 3 क्यों खाई? तो अगर ये सवालात कर रहे हैं तो फिर तो ठीक है, नहीं करने तो फिर बिला वजह चीज़ें लिखी नहीं जाती, ना लुक़मे गिने जाते हैं। आपके यहाँ कोई मेहमान आया, आपने खाना रख दिया, अब जितने लुक़मे खाएं आपने उसको पेपर पे लिख के दे दिया, आपने माशाल्लाह 50 लुक़मे नोश फरमाए। वो कहेगा ये रिपोर्ट पेश करने का मकसद क्या? कि वैसे ही लिख रहा था मैं। उसको गुस्सा आएगा ना भाई, क्यों? या तो फ़ी लुक़मा आपने 5 रुपये रखे हों फिर तो ठीक है। तो बिला वजह कुछ नहीं लिखा जाता। अल्लाह फरमाते हैं फरिश्ता मौजूद है जो चीज़ें लिख रहा है, तो ये बिला वजह नहीं है, इसका मतलब हिसाब व किताब है। अब भी अगर समझ में नहीं आता, क्योंकि जहां हिसाब व किताब की बात आएगी वहां फौरन सवाल होगा मिट्टी होके ख़त्म हो गए तो दोबारा कैसे जिंदा होंगे? ये लाजमी सवाल आएगा। भाई हिसाब व किताब है तो ये कब्रों में गल सड़ के मुर्दे ख़त्म क्यों हो रहे हैं? तो अल्लाह ने फरमाया ये जैसे तुम्हारी अकल में नहीं आता तो तुम अपने माजी को झांक के देखो। फलयंजुरिल इंसानु, इंसान को चाहिए कि वो देखे मिम्मा खुलिक, किस चीज़ से बनाया गया। एक पानी के कतरे से बनाया है, तो अकल मानती है उस पानी के कतरे को रखो और देखो, बोलो इससे इंसान बनेगा, इसमें आंख भी होगी, नाक भी, दिल भी, दिमाग भी, जिगर भी, गुर्दे भी, फेफड़े भी, समझ में आ जाएगा? तो नहीं आएगा ना। तो जिस रब ने उस पानी से बना लिया वो रब मिट्टी से दोबारा क्यों नहीं बना सकता? इसलिए अल्लाह ने फरमाया फलयंजुरिल इंसानु, इंसान को चाहिए कि वो देखे मिम्मा खुलिक, किस चीज़ से बनाया गया। फिर अल्लाह बताते हैं, हम बताते हैं खुलिक़ मिम्मा इन दाफ़िक़, एक ऐसे पानी से बनाया गया जो क़ुव्वत के साथ निकलता है। यख़रुजु मिन बैनि सुल्बि वत्तराइब, जो पुश्त और सीने के बीच से निकलता है। इस पे बड़ी बहस हुई है कि पुश्त से कैसे निकलता है, सीने से कैसे। ये तो
حکیم الامہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے بہت ساری تفسیروں کا مطالعہ کیا ہے، اس کے بعد تفسیر لکھی ہے. وہ فرماتے ہیں اس میں جو راجح قول ہے وہ یہ ہے کہ یہ کنایا ہے کہ پوری باڈی سے نکلتا ہے، کیونکہ جب دو کناروں کا ذکر کیا جاتا ہے نا تو اس سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ یہاں سے نکل رہا ہے، بلکہ اس سے مراد کیا ہوتا ہے، انسان کے جسم میں یا تو سامنے کا حصہ ہے یا پشت ہے، تو پوری باڈی کے درمیان سے. تو یہ جو ہے پوری باڈی کے درمیان سے کیسے، بلڈ سے بنتی ہے نا، جو بھی انسانی جسم میں جو منی بنتی ہے وہ بلڈ سے بنتی ہے، تو پورے جسم، اور اس سے پورے جسم پہ اثر پڑتا ہے، پوری باڈی پہ اس پہ اثر پڑتا ہے. اور پوری باڈی اگر آپ کی کمزور ہے تو پھر اس پانی پہ بھی اثر پڑے گا. اور اگر باڈی صحت مند ہے تو ابھی کہتے ہیں جیسے جیسے انسان بوڑھا ہوتا ہے تو اس میں اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت ختم ہوتی چلی جاتی ہے. تو پوری باڈی سے اس میں یہ بھی ہے کہ جو لوگ اس طرح کی چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں نا، آج کل ہمارے یہاں جعلی حکیموں نے پتہ نہیں کیا کیا لگایا ہوا ہوتا ہے، طاقت اور قوت کے خزانے اور کیا. تو بھائی جس آدمی کی صحت ٹھیک ہے، تو جیسے اس کی نظر ٹھیک ہے، سماعت ٹھیک ہے، گویائی ٹھیک ہے، تو اس کی باقی قوتیں بھی ٹھیک ہیں. اور اگر آپ کی باڈی ٹھیک نہیں ہے تو آپ کی نظر بھی خراب ہوگی، سماعت پہ بھی اثر پڑے گا، آپ کے حافظے پہ بھی اثر پڑے گا، تو باقی تمام قوتوں پہ بھی اثر پڑے گا. تو اللہ نے فرمایا کہ بین الصلب والترائب انہ علی رجعہ لقادر، بے شک وہ اللہ انسان کو لوٹانے پر قدرت رکھتا ہے. کیا مطلب، جو اللہ اس طرح سے بنا سکتا ہے کہ ایک ایسا پانی پوری باڈی سے نچوڑ کے اس نے اس سے انسان بنا دیا دوبارہ، تو اس انسان کو دوبارہ لوٹانے پر قادر کیوں نہیں ہے؟ تو مر جاؤ گے، اللہ دوبارہ زندہ کر کے کھڑا کر دے گا. اور یہ وہ دن ہوگا یوم تبلی السرائر، ایسے ہی نہیں کھڑا کر کے بس قدرت دکھائے گا کہ دیکھو میں نے زندہ کر دیا، چلو اب دوبارہ مر جاؤ. نا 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 نا، یہ وہ دن ہوگا جس دن رازوں کو ظاہر کر دیا جائے گا. کتنے لوگوں نے چھپ کے گناہ کیے ہوں گے وہ سامنے آ جائیں گے، کتنے لوگوں نے برائیاں کی ہوں گی وہ سامنے آ جائیں گی. اللہ سب کی حفاظت فرمائے. فما لہ من قوت، پھر کوئی قوت نہیں ہے اس کے لیے، طاقت اس وقت طاقت نہیں ہوگی. آج تو بچ جاتا ہے طاقت سے، کمزور ہوگا وہ انسان. ولا ناصر، اور کوئی اس کا مددگار نہیں ہوگا. والسماء ذات الرجع، پھر اللہ آسمان کی قسم اٹھاتے ہیں، وہ آسمان جو لوٹانے والا ہے. لوٹانے والا کیا مطلب؟ ہر چیز کو لوٹا دیتا ہے. آپ نے ایک سائنس میں ٹرم سنی ہوگی نائٹروجن سائیکل، پتہ نہیں سائیکل کہتے ہیں سرکل کہتے ہیں. تو وہ کیا ہوتا ہے کہ یعنی سائنس یہ کہتی ہے کہ دنیا جتنی بھی چیزیں ہیں نا، یہ سب گھوم پھر کے دوبارہ ایک فارم میں آ جاتی ہیں. جیسے بادلوں سے پانی اٹھتا ہے آسمان پہ جا کے دوبارہ زمین پہ، تو آسمان کیا کرتا ہے؟ اس کو، آسمان سے مراد بلند چیز، اس کو لوٹا دیتا ہے. جو کچھ بھی ہو رہا ہے گھوم پھر کے واپس اسی کنڈیشن میں آ جاتا ہے. تو یہ آسمان کر رہا ہے کہ پانی بھی جا رہا ہے اوپر واپس لوٹ کے واپس. تو اللہ نے اس چیز کو گھما دیا نا بالکل. تو اللہ فرماتے ہیں اس آسمان کی قسم جو ہر چیز کو لوٹا دیتا ہے. والارض ذات الصدع، اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے. زمین بھی یہ بڑا کردار ادا کرتی ہے کہ بیج ڈالو پھٹ جائے گی، درخت پیدا ہوگا ہے بھائی، پھر اس درخت میں کیا ہوگا، پھر دوبارہ وہی بیج ہوں گے پھل میں، پھر وہ بیج زمین میں ڈالو گے تو یہ، اور پانی کون برسا رہا ہے؟ اوپر سے آسمان. تو زمین اور آسمان مل کے نائٹروجن سرکل بنا رہے ہیں نا. تو اس میں اشارہ دے دیا کہ جو اللہ اس طرح سے چیزوں کو گھما سکتا ہے، تو انسان پہلے مٹی، پھر منی، پھر ماں کے پیٹ میں گوشت کا لوتھڑا، پھر پورا انسان بن کے دنیا میں آ کے پھر مٹی، پھر دوبارہ کیا بن جائے گا؟ انسان. تو اس طرح اللہ اس کو بھی گھما سکتا ہے دوبارہ. اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے، انہ لقول فصل، بے شک یہ کلام ایک ایسا کلام ہے جو حق اور باطل کو جدا کر دیتا ہے. اس کلام نے بتا دیا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. حق یہ ہے کہ مر کے دوبارہ زندہ ہوگے، اور باطل یہ ہے کہ جو یہ دعویٰ کرے کہ مر کے دوبارہ زندگی نہیں ہے. وما ہوا بالہزل، یہ کلام ہزل نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اللہ محض ڈرانے کے لیے، جیسے سیاسی لوگ ڈرانے کے لیے باتیں کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اللہ محض ڈرانے کے لیے تمہیں یہ باتیں کر رہا ہے، یہ حقیقت ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ دلائل دیا کرتے تھے، مشرکین سنتے نہیں تھے. آج بھی لوگ نہیں سنتے، بلکہ الٹا نبی کے خلاف تدبیریں شروع کر دیتے تھے. تو آپ کو تسلی دی ہے، انہم یکیدون کیدا، اے نبی یہ لوگ تدبیریں کر رہے ہیں، وہ اکید کیدا، اب غم نہ کریں میں بھی تدبیریں کر رہا ہوں. یہ آپ کو مغلوب کرنے کی تدبیریں کر رہے ہیں اور میں آپ کو غالب کرنے کی. تو اس میں ہر مسلمان کے لیے تسلی ہے، جو بھی دین کی دعوت دے رہے ہیں، اسلام کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان عقائد کے پرچار کی کوشش کر رہے ہیں،
تو ان کی راہ میں جو رکاوٹیں آئیں گی تو ان کو چاہیے اپنا کام میں لگے رہیں. اللہ فرماتے ہیں اگر وہ تدبیریں کر رہے ہیں تو میں بھی تدبیریں کر رہا ہوں اور میری تدبیریں تمہارے ساتھ ہیں. تو ظاہر ہے کس کی تدبیر غالب ہوگی؟ اللہ کی غالب ہوگی. فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا، پس آپ کافروں کو مہلت دیں. پھر دوبارہ لفظ دہرایا مہلت دیں، پھر لفظ دہرایا مہلت دیں. 3 مختلف الفاظ کے ذریعے کہا کہ آپ ان کو مہلت دیں، اپنے حال پہ چھوڑ دیں، میں خود انتقام لوں گا ان سے. تو ہر دعوت دینے والے کو یہی حکم ہے کہ آپ نے اپنا کام کرتے رہنا ہے، ان کی فکر نہیں کرنی. ایک دن آئے گا اللہ انتقام لے لے گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.